پی پی 151 میں صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال کی کھلی کچہری، حلقے کے لوگوں نے اپنے مسائل سے آگاہ کیا۔ میاں اسلم اقبال نے فوری طور پر متعلقہ محکمہ جات کو مسائل حل کرنے کی ہدایات جاری کی۔ لاہور نیوز سے گفتگو میں میاں اسلم اقبال نے کہا کہ عوامی مسائل کو حل کرنا حکومت کی ترجیح ہے۔ کھلی کچہریاں اس تاثر کی نفی ہیں کہ الیکشن کے بعد عوامی نمائندے ووٹر سے نہیں ملتے۔ جلد تمام شعبہ جات کے افسران بھی کھلی کچہریاں لگائیں گے۔ کوشش کر رہے ہیں کہ ہر محکمے کے اندر ریفارمز لائی جائیں اور وہاں پر لوگوں کے مسائل جو ہیں ہر آفیسر اپنے دفتر کے باہر بیٹھ کر ان مسائل کو سنے، ان کو حل کرے۔ ہمارے دفاتر میں لوگ اس وقت آتے ہیں جب وہ کام نہیں کرتے، تو لہٰذا اب ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم ان کو پابند کریں کہ وہ اپنے دفتروں کے باہر بیٹھ کر کھلی کچہریاں لگائیں، لوگوں کو مسائل کا حل سنیں۔ میاں اسلم اقبال نے واضح کیا کہ اپنے حلقے میں ہر ہفتے کھلی کچہری کا انعقاد کروں گا۔ کیمرامین عثمان شبیر کے ساتھ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔